أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو السلام علیکم. اشرف عاصمی ایڈوکیٹ اپنے یوٹیوب چینل اشرف عاصمی ایڈوکیٹ میں اپنے ساتھی قانونی ماہر صاحبزادہ حذیفہ اشرف عاصمی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. دوستو اس ناچیز کی زندگی جو ہے وہ انسانی حقوق کے حوالے سے ڈیڈیکیٹ ہے. میں نے ڈیڈیکیٹ کیا ہوا ہے اپنی لائف کو اس حوالے سے کہ ہم نے انسانی حقوق کے معاملات کو دیکھنا ہے. اس لیے انسانی حقوق کے حوالے سے جہاں بھی کوئی پرابلم آتی ہے اس حوالے سے ہم آواز اٹھاتے ہیں. آج کی گفتگو سے پہلے میں آپ سے عرض کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب فرما لیں. دوستو وزارت انسانی حقوق جو ہے پاکستان کی اس کے ذیلی ادارے قومی کمیشن برائے انسانی حقوق نے اپنی ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں. اس کی رپورٹ کے مطابق قومی کمیشن برائے انسانی حقوق کو گزشتہ 3 سالوں کے دوران ملک بھر سے 8,66,010 کالے موصول ہوئیں جن میں 37,618 شکایات انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق تھیں. قومی کمیشن برائے انسانی حقوق کی ہیلپ لائن نے تفصیلی جانچ پڑتال کے بعد 6,888 کیسوں میں قانونی مشاورت فراہم کی. 29,882 کیسوں کو ضروری کارروائی کے لیے متعلقہ حکام کے حوالے کیا گیا. سب سے زیادہ شکایات جو موصول ہوئیں کمیشن کو وہ صوبہ پنجاب سے ہوئیں اور سب سے کم جو شکایات آئیں قبائلی اضلاع سے موصول ہوئیں. دوستو جائزہ لیتے ہیں شکایات کا کہ کتنی کتنی کس جگہ سے موصول ہوئیں. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے کل 2,436 شکایات جو تھیں وہ موصول ہوئیں اور صوبہ پنجاب جو پاکستان کا 60% پاپولیشن کے لحاظ سے ہے یہاں سے 21,814 کمپلینٹس جو ہیں شکایات جو ہیں وہ آئیں. خیبر پختونخوا سے 8,853 شکایات آئیں. سندھ سے 4,210 شکایات موصول ہوئیں. بلوچستان سے 143 موصول ہوئیں. گلگت بلتستان سے 18. آزاد کشمیر سے 133 شکایات موصول ہوئیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان سال 2019 کے دوران قومی کمیشن برائے انسانی حقوق کو وفاقی دارالحکومت سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق 2,436، پنجاب سے 21,814 اور خیبر پختونخوا سے 8,853، سندھ سے 4,210، بلوچستان سے 143، گلگت بلتستان سے جو ہے وہ 18، آزاد کشمیر سے 133، سابق فاٹا سے 11 شکایات موصول ہوئیں. یہ جو ہم نے دیکھا ہے اس میں 3 سالوں کا پہلے ذکر کیا، پھر 2019 کا ذکر کیا.
اس کے علاوہ قومی کمیشن برائے انسانی حقوق نے گزشتہ 3 سالوں کے دوران 4,281 شکایات اور از خود نوٹسز بھی لیے۔ ہمارے یہاں دوستو سب سے بڑا جو پرابلم ہے، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں بینگ اے لائر، کہ لوگوں کا حکومتی اداروں پر اعتماد ہونا چاہیے، انہیں ٹرسٹ ہونا چاہیے کہ ہماری جو شکایت ہے اس کا ازالہ ہوگا، ہماری بات کوئی سنے گا اور وہ صیغہ راز میں رکھی جائیں گی ہماری جو پرابلم ہے۔ ہمارے یہاں اس وقت صورتحال جو ہے وہ بہت عجیب و غریب ہے۔ حکومتی ادارے خصوصی طور پر جو ہے نا، وہاں پر پیسہ پیسہ اور پیسہ، لالچ، بیرا روی، عجیب و غریب قسم کے مسائل۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے وہ بہتر ہونے چاہیے۔ جن جن ڈپارٹمنٹس میں اچھے آفیسرز ہوتے ہیں اس ڈپارٹمنٹ کی جو ہے نا وہ کارکردگی بہت اچھی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح انسانی حقوق کے حوالے سے ہمارا ٹریک ریکارڈ سب کے سامنے ہے۔ لوگ بہت سے ایسے ہیں جو رپورٹ ہی نہیں کرتے اپنی شکایات، کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہے، چپ کر کے بیٹھے رہے گھر میں۔ اور ایجوکیشن کا مسئلہ بھی ہے، وسائل کی بات بھی ہے۔ تو یہ صورتحال جو ہے اس حوالے سے چلیں نہ ہونے سے تو بہت بہتر ہے کہ ایک ایسی ہیلپ لائن قائم کی گئی ہے جہاں کم از کم جو دکھی آدمی ہے، جو دکھی خاتون ہے، بچہ ہے کوئی، اپنی وائس تو ریز کر سکتا ہے۔ اس لیے انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں، سوشل ایکٹیویسٹ ہیں اور جو سماجی ورکرز کام کر رہے ہیں، ان سب سے گزارش ہے کہ وہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے اپنی آواز بلند کریں۔ اور کیونکہ ہمارا ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس کا آئین قرآن و سنت کے منافی نہیں ہو سکتا، اور دنیا میں سب سے بڑی شخصیت جو انسانی حقوق کے لیے جنہوں نے آواز اٹھائی، جنہوں نے عملاً کر کے بھی دکھایا، وہ ہمارے رہبر و رہنما حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ دوستو، آج کی گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے دعا ہے کہ اللہ پاک پوری دنیا میں امن عطا کرے، ہمارے ملک میں امن عطا کرے، ہمارے ملک میں بسنے والے تمام مذاہب کے لوگ، تمام جو مختلف سوچ رکھنے والے گروہ ہیں، وہ مختلف زبانیں بولنے والے سب لوگ امن و آشتی کے ساتھ رہیں، اور حقیقی معنوں میں یہ ملک حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی جو سوچ تھی اس کے مطابق پروان چڑھے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔